بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اٹریکشن. فیشن اٹریکشن میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور, مائی سب کر دین مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, اینڈ میری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سوری, اپنی ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل فیشن اٹریکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے اور نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس ایزیلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کراس اسٹچ بارڈر لائن ایمبرائڈری کے آئیڈیاز لے کر آئے ہیں. اسٹریٹ بارڈر پیٹرن کی یہ بہت زبردست سی ڈیزائننگ ہے جنہیں 400 کڑھائی میں خوبصورت سے انداز کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ آپ اپنے ٹاول بارڈر پر, برشیز کے سائڈز پر, کشنز کورز پر, اپنی شیلف کورز پر, کرٹنز پر بہت زبردست سے انداز کے ساتھ ڈیزائن کر سکتے ہیں. نئے ڈیزائنز ہیں, نئے آئیڈیاز ہیں اینڈ کلر کمبینیشن کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے. سو فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو, تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراس اسٹچ بارڈر لائن پیٹرن ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا اینڈ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کا آج ہمارے نئے ڈیزائن اور نئے اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن, کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز, آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کمنٹس پر اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ان سے شیئر کرتے ہیں. سو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز, اگر آپ کراس اسٹچ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور سٹائل کے ڈیزائننگ کا آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامرس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی زبردست اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں, جنہیں آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, مائی ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کے نئے آئیڈیاز ہیں, آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو فرینڈ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز, اللہ حافظ.